سلسلہ آگے بڑھائیں گے پشاور سے خبر دیں گے آپ کو پشاور میں موسلا دار بارش تبدیلی کو بھی اپنے ساتھ بہا کر لے گئی ہے بارش کے بعد جی ٹی روڈ یکاتوت سمیت اندرون شہر کے مختلف علاقے تالاب کا منظر پیش کر رہے ہیں جبکہ خیبر ایجنسی سے سیلابی ریلے سے 5 دکانیں بہ گئی ہیں پشاور میں موسلا دھار بارش نے تبدیلی کا نام و نشان مٹا دیا موسلا دھار بارش کی وجہ سے جی ٹی روڈ یکاتوت اور اندرون شہر کے مختلف علاقے ضلعی انتظامیہ کی نااہلی کا ثبوت پیش کرنے لگے نشیبی علاقوں میں پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے اہل علاقہ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے بارش کے باعث شہر کی کئی اہم سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی جس کی وجہ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا کئی علاقوں میں سیوریج کا پانی بھی گھروں میں داخل ہو گیا دوسری جانب انتظامیہ کی جانب سے پانی کے نکاسی کے لیے کوئی انتظامات نہیں کیے گئے ادھر خیبر ایجنسی سمیت قبائلی علاقوں میں بھی بارش نے تباہی مچا دی اور سیلابی ریلے سے 5 دکانیں بہہ گئی